کلاب کے، کلاب بیٹے ہیں مرہ کے، مرہ بیٹے ہیں کعب کے، کعب بیٹے ہیں لوے کے، لوے بیٹے ہیں غالب کے، غالب بیٹے ہیں فہر کے، فہر بیٹے ہیں مالک کے، مالک بیٹے ہیں نصر کے، نصر بیٹے ہیں کنانہ کے، کنانہ بیٹے ہیں خزیمہ کے، خزیمہ بیٹے ہیں مدرکہ کے، مدرکہ بیٹے ہیں الیاس کے، الیاس بیٹے ہیں مصر کے، مصر بیٹے ہیں نصار کے، نصار بیٹے ہیں معاذ کے، معاذ بیٹے ہیں عدنان کے، عدنان بیٹے ہیں عوض کے، عوض بیٹے ہیں حمیسہ کے، حمیسہ بیٹے ہیں عوض کے، عوض بیٹے ہیں باؤس کے، باؤس بیٹے ہیں قموال کے، قموال بیٹے ہیں خدے کے، خدے بیٹے عوام کے، عوام بیٹے ہیں ناشر کے، ناشر بیٹے حصہ کے، حصہ بیٹے ہیں بلداز کے، بلداز بیٹے ہیں اطلاف کے، اطلاف بیٹے ہیں طابق کے، طابق بیٹے ہیں جاہل کے، جاہل بیٹے ہیں ناحش کے، ناحش بیٹے ہیں ماہی کے، ماہی بیٹے عیفی کے، عیفی بیٹے اکثر کے، اکثر بیٹے عبید کے، عبید بیٹے منتوا کے، منت بے ادوا بیٹے حمدان کے، حمدان بیٹے ہیں سمدن کے، سمدن بیٹے ہیں یسربی کے، یسربی بیٹے یحسن کے، یحسن بیٹے ہیں یلحن کے، یلحن بیٹے عیسی کے، عیسی بیٹے اراوا کے، اراوا بیٹے ہیں جیشان کے، جیشان بیٹے ہیں معصر کے، معصر بیٹے ہیں اقاد کے، اقاد بیٹے ہیں لحام کے، لحام بیٹے اقناد کے، اقناد بیٹے ہیں مقصر کے، مقصر بیٹے فائش کے، فائش بیٹے ہیں سارے کے، سارے بیٹے ہیں سنی کے، سنی بیٹے ہیں عوض کے، عوض بیٹے ہیں ایرام کے، ایرام بیٹے ہیں قدام کے، قدام بیٹے ہیں اسماعیل کے، اسماعیل بیٹے ہیں آسر کے، آسر بیٹے نعور کے، نعور بیٹے سرور کے، سرور بیٹے ہیں رعوف کے، رعوف بیٹے ہیں فائش کے، فائش بیٹے آدر کے، آدر بیٹے ارفشار کے، ارفشار بیٹے سام کے، سام بیٹے ہیں نوح کے، نوح بیٹے ہیں لامک کے، لامک بیٹے متوشالح کے، متوشالح بیٹے ادریس کے، ادریس بیٹے ہیں یرید کے، یرید بیٹے ملحلیل کے، ملحلیل بیٹے عنان کے، عنان بیٹے آنوش کے، آنوش بیٹے شیس کے، شیس بیٹے آدم علیہ السلام۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، مبلغ اسلام علامہ مولا خورشید زندہ باد، انقلاب زندہ باد، مبلغ اسلام زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے سب سے پہلے پیدا کیا۔ میں نے ایک حدیث خطبے میں پڑھی کہ دعا ہو جائے کن تو اول الناس فی الخلق واخرهم فی البعث، یہ تقدیمی طور پر حضور علیہ السلام کی تخلیق پہلے ہوئی ہے اور بہتر کے اعتبار سے اخیر میں آئے ہیں۔ شاعر کے ساتھ کہ سب سے پہلے مشرق کے انوار سے نقش محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ روشنی بس مکون و مکان کو سجایا گیا، وہ محمد بھی، احمد بھی، محمود بھی، اس نے فطرت کا شاہد بھی، مشہود بھی، علم حکمت کا غیر محمود بھی ظاہر رحمتوں میں اٹھایا گیا۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ کلاب کے، کلاب بیٹے ہیں مرہ کے، مرہ بیٹے ہیں کعب کے، کعب بیٹے ہیں لوے کے، لوے بیٹے ہیں غالب کے، غالب بیٹے ہیں فہر کے، فہر بیٹے ہیں مالک کے، مالک بیٹے ہیں نصر کے، نصر بیٹے ہیں کنانہ کے، کنانہ بیٹے ہیں خزیمہ کے، خزیمہ بیٹے ہیں مدرکہ کے، مدرکہ بیٹے ہیں الیاس کے، الیاس بیٹے ہیں مصر کے، مصر بیٹے ہیں نصار کے، نصار بیٹے ہیں معاذ کے، معاذ بیٹے ہیں عدنان کے، عدنان بیٹے ہیں عوض کے، عوض بیٹے ہیں حمیسہ کے، حمیسہ بیٹے ہیں عوض کے، عوض بیٹے ہیں باؤس کے، باؤس بیٹے ہیں قموال کے، قموال بیٹے ہیں خدے کے، خدے بیٹے عوام کے، عوام بیٹے ہیں ناشر کے، ناشر بیٹے حصہ کے، حصہ بیٹے ہیں بلداز کے، بلداز بیٹے اطلاف کے، اطلاف بیٹے ہیں طابق کے، طابق بیٹے ہیں جاہل کے، جاہل بیٹے ہیں ناحش کے، ناحش بیٹے ہیں ماہی کے، ماہی بیٹے عیفی کے، عیفی بیٹے اکثر کے، اکثر بیٹے عبید کے، عبید بیٹے منتوا کے، منت بے ادوا بیٹے حمدان کے، حمدان بیٹے ہیں سمدن کے، سمدن بیٹے ہیں یسربی کے، یسربی بیٹے یحسن کے، یحسن بیٹے ہیں یلحن کے، یلحن بیٹے عیسی کے، عیسی بیٹے اراوا کے، اراوا بیٹے عیسی جیشان کے، جیشان بیٹے ہیں معصر کے، معصر بیٹے ہیں اقاد کے، اقاد بیٹے ہیں لحام کے، لحام بیٹے اقناد کے، اقناد بیٹے ہیں مقصر کے، مقصر بیٹے فائش کے، فائش بیٹے ہیں سارے کے، سارے بیٹے ہیں سنی کے، سنی بیٹے ہیں عوض کے، عوض بیٹے ہیں ایرام کے، ایرام بیٹے ہیں قدام کے، قدام بیٹے اسماعیل کے، اسماعیل بیٹے آسر کے، آسر بیٹے نعور کے، نعور بیٹے سرور کے، سرور بیٹے ہیں رعوف کے، رعوف بیٹے ہیں فائش کے، فائش بیٹے آدر کے، آدر بیٹے ارفشار کے، ارفشار بیٹے سام کے، سام بیٹے ہیں نوح کے، نوح بیٹے ہیں لامک کے، لامک بیٹے متوشالح کے، متوشالح بیٹے ادریس کے، ادریس بیٹے ہیں یرید کے، یرید بیٹے ملحلیل کے، ملحلیل بیٹے عنان کے، عنان بیٹے آنوش کے، آنوش بیٹے ہیں شیس کے، شیس بیٹے آدم علیہ السلام۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر،
مبلغ اسلام علامہ مولا خورشید زندہ باد، انقلاب زندہ باد، مبلغ اسلام زندہ باد، زندہ باد زندہ باد، نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے سب سے پہلے پیدا کیا، میں نے حدیث خطبے میں پڑھی کہ دعا ہو جائے کن تو اول الناس من خلق غافر بالباطن، کہ تقویمی طور پر حضور علیہ السلام کی تخلیق پہلے ہوئی ہے اور بہتر کے اعتبار سے اخیر میں آئے ہیں۔ اس شاعر کے ساتھ کہ سب سے پہلے مشرق کے انوار سے نقش محبت بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ روشنی بس و کون و مکان کو سجایا گیا، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، اس نے فطرت کا شاہد بھی مشہود بھی، علم و حکمت کا غیر محمود بھی، ظاہر رحمتوں میں اٹھایا گیا۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ خلاف بیٹے ہیں برا کے، برا بیٹے ہیں کام کے، کام بیٹے ہیں لوے کے، لوے بیٹے ہیں غالب کے، غالب بیٹے ہیں فہر کے، فہر بیٹے ہیں مالک کے، مالک بیٹے ہیں نصر کے، نصر بیٹے ہیں کنانہ کے، کنانہ بیٹے ہیں خزیمہ کے، خزیمہ بیٹے ہیں مدرکہ کے، مدرکہ بیٹے ہیں الیاس کے، الیاس بیٹے ہیں مصر کے، مصر بیٹے ہیں نصار کے، نصار بیٹے ہیں معاذ کے، معاذ بیٹے ہیں عدنان کے، عدنان بیٹے ہیں عوض کے، عوض بیٹے ہیں حمیسہ کے، حمیسہ بیٹے ہیں عوض کے، عوض بیٹے ہیں باؤس کے، باؤس بیٹے ہیں قموال کے، قموال بیٹے ہیں خدے کے، خدے بیٹے عوام کے، عوام بیٹے ہیں ناشر کے، ناشر بیٹے حصہ کے، حصہ بیٹے ہیں بلداز کے، بلداز بیٹے ہیں اطلاب کے، اطلاب بیٹے ہیں طابق کے، طابق بیٹے ہیں جاہل کے، جاہل بیٹے ہیں ناحش کے، ناحش بیٹے ہیں ماہی کے، ماہی بیٹے عیفی کے، عیفی بیٹے اکثر کے، اکثر بیٹے عبید کے، عبید بیٹے منتوا کے، منت بے ادوا بیٹے حمدان کے، حمدان بیٹے ہیں سمدن کے، سمدن بیٹے ہیں یسربی کے، یسربی بیٹے یحسن کے، یحسن بیٹے ہیں یلحن کے، یلحن بیٹے ایسی کے، ایسی بیٹے علاوہ کے، علاوہ بیٹے ایسی جشان کے، جشان بیٹے ہیں معصر کے، معصر بیٹے اقاد کے، اقاد بیٹے الہام کے، الہام بیٹے اقناد کے، اقناد بیٹے مقصر کے، مقصر بیٹے فائش کے، فائش بیٹے ہیں سارے کے، سارے بیٹے ہیں سنی کے، سنی بیٹے ہیں عوض کے، عوض بیٹے ہیں ایرام کے، ایرام بیٹے ہیں قدام کے، قدام بیٹے اسماعیل کے، اسماعیل بیٹے آسر کے، آسر بیٹے رعور کے، رعور بیٹے سرور کے، سرور بیٹے ہیں رعوف کے، رعوف بیٹے ہیں فائش کے، فائش بیٹے آدر کے، آدر بیٹے ارفشار کے، ارفشار بیٹے سام کے، سام بیٹے ہیں نوح کے، نوح بیٹے ہیں لامک کے، لامک بیٹے متوشالح کے، متوشالح بیٹے ادریس کے، ادریس بیٹے ہیں یرید کے، یرید بیٹے ملحلیل کے، ملحلیل بیٹے عنان کے، عنان بیٹے آنس کے، آنس بیٹے شیش کے، شیش بیٹے آدم علیہ السلام۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، مبلغ اسلام علامہ مولا خورشید زندہ باد، انقلاب زندہ باد، مبلغ اسلام زندہ باد، زندہ باد زندہ باد، نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے سب سے پہلے پیدا کیا، میں نے حدیث خطبے میں پڑھی کہ دعا ہو جائے کن تو اول الناس من خلق غافر بالباطن، یہ تقویمی طور پر حضور علیہ السلام کی تخلیق پہلے ہوئی ہے اور بہتر کے اعتبار سے اخیر میں آئے ہیں۔ اس شاعر کے ساتھ کہ سب سے پہلے مشرق کے انوار سے نقش محبت بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ روشنی بس و کون و مکان کو سجایا گیا، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، اس نے فطرت کا شاہد بھی مشہود بھی، علم و حکمت کا غیر محمود بھی، ظاہر رحمتوں میں اٹھایا گیا۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ Allah'a emanet olun.